सर से लेकर पांव तक चादर में लिपटी हुई औरतें आपने अक्सर खैबर पख्तूनख्वा में देखी होंगी। और ऐसा माशरा जहां गैरत के नाम पर कत्ल एक आम सी बात हो, जहां पर औरत का गैर पर्दे के निकलना मायूब समझा जाता हो, ऐसे माशरे में ह्यूमन सेक्सुअलिटी नामुमकिन। लेकिन ऐसा ही है आज का केस उन मासूम बच्चों के नाम जो ऐसी दरिंदगी सहते हैं। सड़क के किनारे अरीब बैठा पापड़ बेच रहा था और उसके पास बादशाह खान आता है और आकर कहता है कि तुम क्या एक छोटे मोटे पापड़ बेच रहे हो, क्यों ना तुम मेरे साथ चलो और मैं तुम्हें अपने साथ कंडक्टर रखूंगा। और वो उसे ख्वाब दिखाता है कि तुम मेरे साथ जब चलोगे तो तुम्हारा भी खुद का ट्रक हो जाएगा और जब तुम मेरे साथ काम सीखोगे तो तुम्हारी ज़िंदगी के हालात ही बदल जाएंगे। और अरीब उसकी बातों में आ जाता है और वो उसके साथ चला जाता है। पेशावर से कराची जाते हुए बादशाह खान रात के अंधेरे में अरीब के साथ रेप करता है, उसे सेक्सुअली अब्यूज़ करता है। ये एक अरीब की कहानी नहीं, ऐसे लाखों अरीब खैबर पख्तूनख्वा में मौजूद हैं जो इसी तरह रोड पर सेक्सुअली अब्यूज़ हो रहे हैं और कई बादशाह खान उन बच्चों को इस्तेमाल कर रहे हैं। बच्चों को सेक्सुअली हरास करने को केपीके में बच्चाबाजी कहते हैं। रात के 11 बजते ही हाईवेज पर एक नई दुनिया आबाद हो जाती है। ये ट्रक आहिस्ता आहिस्ता चलते हुए सिंध से गिलगित तक जा रहे होते हैं और ये तकरीबन 3.25 लाख हैं। ये पाकिस्तानी मैशत का एक अहम हिस्सा है। ये हमारा सामान इधर से उधर लेके जाते हैं और ये खूबसूरत सजे हुए ट्रक जो एक दिलफरेब आर्ट का नमूना लगते हैं, इसका एक तारीख पहलू भी है। तो क्या होता है इन ट्रकों के अंदर? इस वीडियो को आगे बढ़ने से पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो लाजमी लाइक करें। ये मौजू बहुत ज़्यादा असास है, इसके मुतालिक बात करना एक टैबू समझा जाता है, लेकिन इस पर बात करना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। ये ट्रकों के ड्राइवर अपनी ज़िंदगी कैसे गुजारते हैं? जब रात होती है तो ये बिस्तर किराए पे रहते हैं और वहीं पे अपना बिस्तरा बिछाकर सो जाते हैं। जब सर्वे किया गया तो 50% इन ट्रकों के ड्राइवर ने एडमिट किया कि बच्चों के साथ सेक्सुअली रिलेशनशिप बनाना इनके लिए वाहिद एंटरटेनमेंट ऑफ सोर्स है। और इस सर्वे में ये भी चीज सामने आई कि 10 में से 8 बच्चे किसी न किसी शक्ल में सेक्सुअली हरास होते हैं। ये बहुत दर्दनाक और हौलनाक इंकशाफ था, लेकिन इसके मुतालिक कोई बात करना नहीं चाहता। हमारा माशरा इतना बेहिस हो चुका है कि लतीफ़ों में इस बच्चाबाजी को जोक के तौर पर लिया जाता है। जब ड्राइवर से पूछा गया कि आप अपने साथ बच्चा क्यों रखते हैं, तो पहले तो वो इस बात का इकरार करने को तैयार नहीं थे, लेकिन कुछ ड्राइवरों ने हिम्मत करके बात कर ही दी और उन्होंने बताया हम अपने साथ बच्चा इससे रखते हैं कि हमारा जो दिल चाहे हम उसके साथ कर सकें, वो उसे मुकम्मल तौर पर इस्तेमाल कर सकें, उन्हें सेक्सुअली अब्यूज कर सकें। जब ड्राइवरों से पूछा जाता है कि आप अपने साथ अपनी बीवी क्यों नहीं रखते, तो वो कहते हैं कि बीवी को नहीं रख सकते क्योंकि इस्लाम में औरत का बाहर निकलना मना है, वो तो हमारी इज्जत है, हम तो महीना महीना घर नहीं जाते, तो ये बच्चे ही हैं जो हमारे साथ रहते हैं और हम उन्हें बेधड़क इस्तेमाल कर सकते हैं। और जब इन ट्रक ड्राइवरों से पूछा जाता है क्या बचपन में आपके साथ भी सेक्सुअली अब्यूज़ किया गया है, तो वो इस चीज़ का इकरार करते हैं कि हाँ, ये हमारे साथ भी हो चुका है। ये कैसी बेहिसी है जहां पाकिस्तान में 40% आबादी नहायत गरीब है, जहां पर इतनी ज्यादा आबादी जो 900 रुपए से भी कम कमाई करती हो, वहां पर ये 10 लाख बच्चे उनके पास सिर्फ कूड़ा चुनना या गाड़ियाँ ठीक करना ही काम रह जाता है। और ये मासूम बच्चे इसी तरह किसी न किसी ट्रक ड्राइवर के हाथे चढ़ जाते हैं और इन मासूम बच्चों की जिंदगी बर्बाद हो जाती है। और इन बच्चों को बचाने वाला भी कोई नहीं है, ना गवर्नमेंट और ना ही हम लोग। हम अक्सर शुमारी इलाका जात में जाते हैं और वहाँ पर हमें कई मासूम बच्चे कोई ना कोई रोड पर भीख मांगते हुए, पापड़ बेचते हुए या कोई ना कोई चीज़ बेचते हुए नज़र आते हैं और हम बेहिसी से उनके पास से गुजर जाते हैं। हमारे ज़हन में एक पल के लिए भी ख्याल नहीं आता कि बच्चे अपनी ज़रूरतें कैसे पूरी करते होंगे और ये बच्चे इसी तरह किसी न किसी ट्रक ड्राइवरों के हत्थे भी चढ़ जाते हैं। हमारा माशरा अंदर से इतना खोखला और बेहिस हो चुका है कि हम चाहते हुए भी
کچھ نہیں کر پا رہے ان کے لیے۔ مزید سروے کیا گیا تو خیبر پختونخوا میں ایسے بہت سے بچے ہیں جن کے ساتھ ان ٹرکوں کے اندر نہیں بلکہ کھلے عام ہوٹلز میں بھی یہ کام کیا جاتا ہے، انہیں سیکشولی ابیوز کیا جاتا ہے۔ بہتوں کے دل میں یہی بات آئے گی کہ یہ سارا کیا کرایا موبائل کا ہی ہے۔ موبائل پر ڈارک فلمیں دیکھ کر اور گندی فلمیں دیکھ کر ہی لوگ بچوں کے ساتھ یہ سب کچھ کرتے ہیں، لیکن ایسا نہیں ہے۔ اس کی تاریخ بہت پرانی ہے۔ بچوں کے ساتھ اپنی جنسی ضرورت کو پوری کرنے کی تاریخ آج سے تقریباً 1000 سال پرانی ہے۔ وسط ایشیا اور افغانستان میں اس کے بہت سے پہلو جڑے ہوئے ہیں، بلکہ کچھ لوگ تو اس سے بھی پرانی اس کی تاریخ بتاتے ہیں۔ کئیوں کا تو کہنا یہ بھی ہے کہ آج سے 2300 سال پہلے جب سکندر اعظم یہاں سے گزرا تو اس کی دوستی کچھ لڑکوں کے ساتھ ہوگی اور اس نے ہی یہ کام شروع کیا۔ جرمن ایتھنوگرافی کے مطابق پہاڑوں میں رہنے والے بڑی عمر کے بوڑھے چھوٹے بچوں کو سیکشولی ابیوز کرتے ہیں۔ افغانستان میں یہ لڑکے ڈانسنگ بوائے کے نام سے مشہور تھے اور ان کی تماشا میں پولیس بھی شامل ہوتی، اور اسی چیز کو روکنے کے لیے طالبان میدان میں آئے۔ طالبان میں حکومت میں آ کر سب سے پہلے بچوں کو سیکشولی ابیوز کرنے والے کی سزائے موت رکھی، اور افغانستان میں یہ کام روکنے کے لیے کئی عالمی معاہدے بھی ہوئے، لیکن اس کام کو روکا نہیں جا سکا۔ یہ زیادہ تر بچے گھر سے بھاگے ہوئے ہوتے ہیں اور انہیں یہ ٹرک ڈرائیور اپنی سیکس سلیو کے طور پر اپنے ساتھ رکھتے ہیں، اور یہ زیادہ تر کام چھوٹے بچوں سے ہی کیا جاتا ہے کیونکہ ان کی داڑھی نہیں ہوتی۔ جیسے ہی بچے 18-19 سال کے ہوتے ہیں تو انہیں آگے معاشرے میں دھکیل دیا جاتا ہے، اور یہ بچے جن کا بچپن اس حال میں گزرا ہوتا ہے تو وہ معاشرے کا کیسے ایک اچھا شہری بن سکتے ہیں۔ پھر ان میں سے بہت سے بچے نشہ کرنا شروع کر دیتے ہیں، ایسے ہی حمانیت کا دوسرے بچوں کا شکار کرنا شروع کر دیتے ہیں۔ جو ان کے ساتھ کیا ہوتا ہے وہ آگے دوسرے بچوں کے ساتھ شروع کر دیتے ہیں۔ اس کا حل کیا ہے؟ اس چیز کو کیسے روکا جا سکتا ہے؟ کیا یہ چیز روکنا ممکن ہے؟ کیا بچہ بازی کے پیچھے صرف ایک تاریخی پہلو ہے تو شروع سے چلتا آ رہا ہے اس سے اب تک ہو رہا ہے؟ اس کے پیچھے اور بھی بہت سی وجہیں ہیں۔ جہاں ایک گھر میں 10 سے 12 بچے ہوں گے، جہاں بچوں کی ضرورتیں پوری نہیں ہوں گی تو بچے تو گھر سے بھاگیں ہی، اور اسی طرح کسی نہ کسی ان کھلے درندوں کی ہتھے چڑھے گا جو معاشرے میں اس وقت موجود ہیں۔ اس چیز کو روکنے کے لیے سب سے ضروری چیز کی جا سکتی ہے، اس کی اویئرنیس دی جائے، ماں باپ کو بھی سمجھایا جائے کہ جتنے ان کے پاس سورس ہے اتنا ہی وہ بچے پیدا کرے۔ بچوں کی تعداد کے بارے میں آگے ایک مزید بحث چھڑ جاتی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ اسلام میں کہا گیا ہے کہ بچے زیادہ پیدا کیے جائیں، تو اسلام میں تو اور بھی بہت کچھ کہا گیا ہے، بچے زیادہ پیدا کرو لیکن ان کی ضرورتیں بھی پوری کرنی چاہیے۔ کیا وہ ان چیز کی ضرورتیں پوری کر رہے ہیں؟ کیا بچے کو کھانا پینا اور ان کا مکمل خیال کیا وہ رکھ پا رہے ہیں؟ نہیں، وہ صرف اور صرف بچے پیدا کر رہے ہیں اور انہیں معاشرے میں دھکیل رہے ہیں۔ ایک گھر میں 10 سے 12 بچے ہونا ایک عام سی بات ہے، لیکن ان کی ضرورتیں وہ خود پوری نہیں کر پاتے۔ وہ بچہ باہر نکلتا ہے اور اپنی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے، اپنے گھر والوں کی ضرورتیں پوری کرنے کے لیے اسی طرح چائے، پاپڑ اور بسکٹ بیچتا باہر نظر آتا ہے۔ 2016 میں تحریک انصاف نے زمر کور ایک فلاحی ادارے کی بنیاد رکھی جہاں پر ایسے ہی بچوں کو ٹریٹ کیا جاتا ہے جو بے آسرا ہوتے ہیں، جہاں انہیں ایجوکیشن کے ساتھ ساتھ کوئی نہ کوئی ہنر بھی سکھایا جاتا ہے۔ لیکن کیا یہ ایک فلاحی ادارہ کافی ہے؟ نہیں، کیونکہ بچوں کے ساتھ غلط کام کرنے کا یہ طریقہ کار جڑوں تک پھیل چکا ہے۔ کوئی بھی بچہ چاہے کے پی کی ہو یا کہیں پاکستان کے کسی بھی حصے میں، کوئی بھی بچہ محفوظ نہیں۔ لڑکیاں تو لڑکیوں، بچوں کے ساتھ یہ کام بڑے بے درخت طریقے سے کیا جا رہا ہے۔ اس کے لیے ضروری ہے کہ ایجوکیشن پلیٹ فارم پر سکولز میں بہت ضروری ہے کہ بچوں کو بیڈ ٹچ اور گڈ ٹچ کے بارے میں بتایا جائے، اور ایجوکیشن میں ہمیں قرآن کو لے کر چلنا بہت زیادہ ضروری ہے، جہاں پر اللہ تعالیٰ نے صاف صاف بتا دیا ہے کہ یہ کام کتنا زیادہ غلط ہے اور اس کے لیے کتنا دردناک عذاب ہے۔ اور ویسے بھی ایسے بچے جن کے ساتھ یہ سب کچھ ہوتا ہے وہ انزائٹی، ڈپریشن اور نہ جانے کن کن بیماریوں میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ بہت وسیع پیمانے پر کام ہونا ضروری ہے، چھوٹے چھوٹے سٹیپ لینے ضروری ہیں۔ جب تک یہ جڑیں ختم نہیں ہوں گی کبھی بھی کوئی بچہ محفوظ نہیں رہ سکتا۔ اگر آپ کو میری ویڈیو اچھی لگی ہے اور اس میں کوئی بھی نئی چیز آپ ایڈ کرنا چاہتے ہیں تو فیڈ بیک لازمی دیجیے گا اور میرے چینل کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا۔ اللہ حافظ۔